باعث متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے افراد نے پرانے کپڑوں کی دکانوں کا رخ کر لیا ہے. اس بارے میں مزید بتا رہے ہیں جنگ سے ہمارے نمائندے رانا غلام عارف اپنی رپورٹ میں. شہر کے بارونک علاقہ دھجی روڈ پر خواتین اور مردوں کے پرانے سوٹوں کی فروخت عروج پر ہے, جہاں آج کل خریداروں کا رش ہے. پرانے کپڑے خریدنے والوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے باعث اس عید پر ان کی جیب نئے کپڑے خریدنے کی اجازت نہیں دیتی, اسی لیے عید جیسے مذہبی تہوار پر وہ خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے پرانے کپڑے خریدنے پر مجبور ہیں. اتنی مہنگائی ہے کہ آدمی نیا سوٹ یوز نہیں کر سکتا, پرانے سوٹ خریدتے جا رہے ہیں 200 میں 150 میں 250 میں, اور غریب آدمی اسی میں عید منا رہے ہیں. بازاروں کپڑا لے جائیے 2500 روپے تو کارڈ نہیں ملتا, جی درجے کو جائیے درجے بھی 700-800 روپے مانگتا, جس وجہ تو اسی پھر اس دکان تو لے لینا 2500 روپے کا سوٹ مل جاتا سانو, جہد ذریعے اسی اپنی عید بہترین گزار سکتے ہیں. پرانے کپڑے فروخت کرنے والے دکانداروں کا کہنا ہے کہ وہ پوش علاقوں سے برتنوں کے عوض انہیں معیاری ملبوسات مل جاتے ہیں, جنہیں کلف دینے اور استری کرنے کے بعد کپڑوں کو نئی زندگی مل جاتی ہے, اور عید کے موقع پر سیل لگا کر فروخت کر رہے ہیں. ہم نے سیل لگائی ہے جو 200-300 روپے میں ہم سوٹ فروخت کرتے ہیں تاکہ غریب عوام اسی خوشیوں میں شامل ہو سکے. دھجی روڈ کے علاوہ شہر کے دیگر علاقوں میں پرانے کپڑوں کی دکانیں موجود ہیں جو عید پر غریب اور نادار افراد کا بھرم رکھے ہوئے ہیں. عید جیسے مذہبی تہوار پر خوشیاں منانے کے لیے ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ نئے کپڑے خریدے, لیکن غریب اور متوسط طبقے کے افراد. اس وقت وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی میڈیا سے گفتگو